Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu. Habibullah, salatu wassalamu alayka ya Nurullah, sallallahu alayka wa sallam. Allah ke muhtaram, aap jo yahan par dekh rahe hain, jo ghar sharif dekh rahe hain, ye sayyidah kainat salamullah alayha ki rahaj hai. Yahan par shaadi ke baad aapka maskan tha ye. Alhamdulillah, Yasir bhai ki taraf se ye mubarak ghar ki ziyarat ka sharaf hasil hua. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کے صدقے میں اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے آمین اور حیدرآباد میں اہل سنت کا کام کو مستحکم فرمائے آمین اور خصوصیت کے ساتھ ہم جو کوشش کر رہے ہیں رائٹ وے ایجوکیشن سوسائٹی کو لے کر سیدہ کائنات کی بارگاہ میں التجا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں اس میں برکت عطا فرمائے آمین آمین ترقی عطا فرمائے آمین دین سیکھ کر دوسروں تک اس پیغام میں حق کو پہنچانے کی ہمیں کوشش کریں آمین آمین سب کو یہاں آنا نصیب فرمائے اور اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا ہے کہ اللہ جتنے عاشق اہل بیت ہے عاشق صحابہ ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت قدم بھرنے والے ہیں یا اللہ سب کے یہاں پر حاضری کا موقع ہے آمین